पुराने अहदनामे में से वाइस की किताब और उसका 4वां बाब 9वीं आयत से लेकर 12वीं आयत तक खुदा के कलाम की तिलावत करेंगे। यूं लिखा है 4 बाब की 9वीं आयत से, 1 से 2 बेहतर हैं क्योंकि उनकी मेहनत से उनको बड़ा फायदा होता है, क्योंकि अगर वो गिरें तो एक अपने साथी को उठाएगा, लेकिन उस पर अफसोस जो अकेला है जब वो गिरता है, क्योंकि कोई दूसरा नहीं जो उसे उठा खड़ा करे। फिर अगर 2 इकट्ठे लेटे तो गर्म होते हैं, पर अकेला क्यों कर गर्म हो सकता है। और अगर कोई एक पर गालिब हो तो 2 उसका सामना कर सकते हैं। और तेरी डोरी जल्द नहीं टूटती। खुदा के मुकद्दस पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबके लिए बात से बरकत हो। वाइस की किताब जिसका मुसन्निफ लिखारी हिकमत और दानाई का बादशाह सुलेमान, उसने बड़ी दानाई के साथ, बड़ी हिकमत के साथ अपनी ज़िंदगी के तजर्बात को इस किताब में बयान किया है। मेरे पास इस वक्त एक डोरी मौजूद है जो अभी आप देख भी सकते हैं। आप में से कोई है जो इसको तोड़ सके? ये डोरी है, बारीक सी है, पतली सी है। कोई है तोड़ना चाहेगा? है ना, पलवानी चेक करने थोड़ी है। चले कोशिश करें जरा इसमें। बस कोई एक किसी जगह से तोड़ने की कोशिश करें। वाह, टूट गई है, वेरी गुड। अगर हम इसको टूटने से बचाना चाहें तो इसका क्या हल हो सकता है? दौरा कर लें। अगर दौरा करेंगे तो शायद ये फिर नहीं टूटेगी, शायद टूट भी जाए या शायद ना भी टूटे, क्योंकि दोहरी हो जाएगी ना। लेकिन अगर दोहरे के बजाय इसको हम तेहरा कर लें, यूं और फिर यूं, ये अब 3 हो गई हैं। भाई साहब वहां जरा हमला हो जोर। अब हम बुढ़े हो गए हो हैं। मैं इसलिए पहले आ गया था, फिर तो समझ। ये बाइबल मुकद्दस की बात है जो हमने तिलावत भी की है कि तेरी डोरी जल्द नहीं टूटती। ये यूनिटी को बयान करता है, इत्तेहाद को, इत्तेफाक को, एका। और हम सबको तकरीबन वो कहानी याद होगी जिसमें एक किसान अपने बेटों को लकड़ियाँ तोड़ने की मिसाल देकर समझाता है कि आपस में लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए। अगर लड़ाई झगड़ा करेंगे, अलग अलग रहेंगे, तो फिर आसानी से कोई भी नुकसान पहुंचा सकता है। लेकिन अगर मुत्तहिद रहेंगे, इकट्ठे रहेंगे, यकजा रहेंगे, तो फिर कोई तुम्हें इतनी जल्दी नुकसान नहीं पहुंचा सकता। ये जो आयात हमने खुदा के मुकद्दस पाक कलाम में से तिलावत की हैं, ये सारी आयात इस ही बात पर जोर दे रही हैं कि यूनिटी का होना, इत्तेहाद और एके का होना बहुत ज़रूरी है। इन दिनों हम मसीही ख़ानदानी ज़िंदगी के हवाले से किताब मुक़द्दस बाइबल में से सीख रहे हैं। आज भी हम इस ही मज़मून को जारी रखेंगे और इन आयात का जो इतलाक़ है इनको अप्लाई करेंगे ख़ानदानी ज़िंदगी पर, फैमिली लाइफ पर। एक और मिसाल मैं आपको देना चाहता हूं जिससे हम और ज़्यादा थोड़ा सा बेहतर तौर पर अंडरस्टैंड कर सकेंगे। फिर वक्त हमारी कलीसियाओं में, हमारे ख़ानदानों में, हमारी कम्युनिटीज़ में एक बहुत बड़ा इशू है कि इधर शादी हुई, साल बाद पता लगा जी लड़ाई हो गई है, और लड़ाई भी इस पीक पर हो गई है कि बस ये अब छोट छटैया। अरेंज मैरिजेस तो एक तरफ, लव मैरिजेस का भी यही हाल होते हमने देखा है। बेशुमार ऐसी
باتیں یا بے شمار ایسے جو خاندان ہیں، ایسی فیملیز ہیں جو اس مصیبت کا، اس پرابلم کا شکار ہوئی ہیں کہ شادی کے چند سال بعد سپریشن ہو جاتی ہے۔ وجہ کیا ہے؟ ریزنز کیا ہے؟ سبب کیا ہے؟ کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ اس بہت بڑے ایشو، اس بہت بڑے مسئلے کو ہم کتاب مقدس بائبل کی روشنی میں سمجھیں گے۔ اور ایک اور مثال، ابھی ایک مثال یہ ڈوری کی تھی، ایک اور مثال پریکٹیکل میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا، اور اس کے لیے مجھے کسی خاندان کی ضرورت ہوگی۔ ڈاکٹر صاحب اگر آپ تھوڑی مدد کریں، آپ یہاں پر آ کے کھڑے ہو جائیں۔ باجی آپ آئیں اور آپ یہاں پہ کھڑے ہو جائیں۔ یہ میاں بیوی ہیں، اور تھوڑا پیچھے تھوڑا سا پیچھے کھڑے ہو جائیں۔ ٹھیک ہے، چلیں۔ ان کے بچے بھی موجود ہیں، اگر بچے بھی کھڑے ہو جائیں اس سائڈ پہ، آپ میں سے 2 3 یا تینوں ہی کھڑے ہو جائیں۔ چلیں، اب یہ ایک فیملی ہے، وہ کہ ہمارا اس بات پر 100% ایمان ہے کہ خدا کی حضوری ہر جگہ پر ہے۔ ایسے ہی ہے، جتنا خدا یہاں پر ہے اتنا خدا آخری سیٹ پر جو بیٹھا خدا کی حضوری وہاں پر بھی۔ لیکن چلے تھوڑی دیر کے لیے فرض کرتے ہیں کہ خدا یہاں پر ہے، جہاں پر میں کھڑا ہوں یا جہاں پر خدا کا کلام پڑھا، یہ یہاں پر خدا ہے۔ اب ایک ایسی فیملی ہے ہمارے سامنے جو خاندان کا سربراہ ہے، وہ بھی خدا سے کیا ہے؟ نزدیک ہے یا دور ہے؟ دور ہے۔ چلیں ٹھیک ہے۔ اسی طرح جو خاتون خانہ ہیں، جو بیوی ہے، وہ بھی کیا ہے؟ خدا سے، اور بچے بھی خدا سے۔ یہ ایک مثال ہے۔ اگر یہ تینوں ہی خدا سے دور ہیں تو کیا آپ فیل یہ کر سکتے ہیں کہ یہ آپس میں بھی ایک دوسرے سے دور ہیں؟ کیا آپس میں اکٹھے ہیں؟ یہ آپس میں بھی کیا ہیں؟ ایک دوسرے سے دور ہیں۔ چلیں تینوں جو ہیں وہ ایک ایک قدم خدا کی طرف آ جائیں۔ ایک قدم اٹھائیں، آپ بھی ایک قدم اٹھائیں، بچے بھی ایک قدم اٹھائیں، 2 قدم اٹھا لیں تو آپ زیادہ ہی دور تھے، آ جائیں۔ چلیں، اب کیا محسوس کرتے ہیں؟ یہ تھوڑا سا تینوں ہی، سربراہ بھی، بیوی بھی، بچے بھی، یہ تھوڑا سا خدا کے اور قریب ہوئے ہیں۔ ایسا ہی ہے۔ کیا ان کا آپس میں فاصلہ کم ہوا ہے؟ آپس میں بھی فاصلہ کم ہوا ہے۔ چلیں تھوڑی دیر کے لیے ہم اور آگے دیکھتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ یہاں پر آ جائیں۔ اب خاندان کا ایک جو ممبر ہے یہ خدا کے پاس آ گیا ہے، وہ دعا بھی کرتا ہے، وہ بائبل بھی پڑھتا ہے، وہ چرچ بھی جاتا ہے، وہ کلیسیائی کاموں میں بھی حصہ لے، لیکن ایک فرد ہے، بیوی جو ہے وہ ابھی بھی خدا سے تھوڑا سا آگے ہی ہے لیکن زیادہ آگے۔ کیا ان کا خدا سے فاصلہ کم ہوا ہے؟ اور شوہر سے وہ بھی کم نہیں ہوا۔ چلے اگر باجی بھی کوشش کرتی ہیں اور وہ بھی اپنی روٹین کو بدلتی ہیں اور خدا کے پاس آ جاتی ہیں، آ جائیں باجی آپ بھی آ جائیں۔ اب بہن کا خدا سے جو فاصلہ ہے یہ ختم ہو گیا ختم، خدا سے، خدا کے پاس آ گئی۔ اور اپنے شوہر سے بھی فاصلے ختم ہو گئے، دوریاں ختم ہو گئی۔ بہت بڑی پرابلم اس وقت ہمارے خاندانوں کی یہی ہے، نہ صرف ہم آپس میں ایک دوسرے سے دور ہیں بلکہ ہم خدا سے دور ہیں، اور خدا سے دوری ہی کی وجہ سے ہم آپس میں بھی قریب نہیں ہو رہے۔ اکثر خاندانوں میں بہت بڑی جو پرابلم ہے وہ یہی ہے کہ یا تو ایک شخص ہے وہ خدا کی عبادت کر رہا ہے، دعا کر رہا ہے، باقی خاندان نہیں کر رہا، جس کی وجہ سے جو تو خدا کے قریب آ گیا وہ آ گیا، لیکن جو دور ہیں ان کی وجہ سے آپس میں دوریاں اسی طرح رہتی ہیں، جھگڑے ہیں، لڑائیاں ہیں، نفرتیں ہیں، مسئلے ہیں۔ اور آ جا کے فوراً آج کل تو شارٹ کٹ ہم نے حال ہی یہ دوسری بات ہی کوئی نہیں کرتے اور ہم الگ ہونے کی کوشش کرتے ہیں فوراً۔ چلیں فرض کریں میاں بیوی ہیں، وہ دونوں خدا کے پاس آ گئے ہیں، لیکن بچے ابھی بھی خدا سے دور ہیں۔ اگر وہ خدا سے دور ہیں تو وہ ماں باپ سے بھی دور ہیں۔ جڑے بچے خدا تو دور نے، وہ ماں پیو تو بھی دور نے۔ آپ ایگری کرتے ہیں؟
माँ प्यो को कभी भी नहीं बहन कभी भी माँ प्यो की गल नहीं सुननगे, माँ प्यो कल्पदा रहे नहीं, क्यों वो खुदा से भी दूर हैं इसलिए माँ बाप से भी दूर हैं। लेकिन अगर ये दोनों मियाँ बीवी कोशिश करें और अपने बच्चों को भी खुदा के पास ले आएं, जाएं जी ले आएं, अपने बच्चों को भी खुदा के पास जाएं। और अब दोनों मियाँ बीवी उन्होंने कोशिश की है और अपने बच्चों को खुदा के पास लेकर आ रहे हैं और वो कामयाब हो गए हैं। ठीक है, अब क्या है कि बच्चे भी खुदा के पास आ गए हैं और माँ बाप के पास भी आ गए हैं। जो बात मैं आपको समझाना चाहता हूं, मेरा ख्याल है कि ये मैंने कोई इतना बहुत बड़ा फलसफा नहीं, बड़ी सादा सी बात मैं आपको बता रहा हूं। जब तक आप में से कोई भी खुदा से दूर है तो वो आपस में भी दूर रहेंगे। शुक्रिया, तशरीफ रखें अपनी अपनी जगह पर, बहुत शुक्रिया। जब तक खानदान के सारे अफराद खुदावंद अपने खुदा की इबादत नहीं करेंगे, आपस में दूरियां रहेंगी। दूरियों के हल का, दूरियों को ख़त्म करने का एक ही हल है कि हम सारे खुदा के पास आएं, हम सारे खुदावंद अपने खुदा की इबादत करें। हम में से हर शख्स अपने ख़ानदान का जायज़ा ले सकता है कि हमारे ख़ानदान का कौन सा फ़र्द है या एक से ज़्यादा अफराद हैं जो दुआ नहीं करते, जो इबादत नहीं करते। मेरी पिछले दिनों महीना एक पहले एक बुजुर्ग पादरी साहब वो कहते मैं तो अपने चर्च में क्या, मैं क्या उनके ना चर्च में 2-1 साल पहले मुझे जाने का इत्तेफाक हुआ, तो वहाँ पे ना जितनी औरतों की तादाद थी उससे कहीं ज़्यादा मर्दों की तादाद थी, मतलब तकरीबन बराबर थी, शायद मुझे मर्द ज़्यादा लग रहे थे वहाँ पे। तो मैंने पैगाम सुनाने से पहले मैंने कहा जी मैं तो पाकिस्तान च पहली कलीसिया वेखी है कि जिथे मर्द जड़े ने औरतों के बराबर चर्च में मौजूद हैं। अच्छा मैं तो भुल गया, तो पादरी साहब ने याद से उन्होंने कहा जी तुसीं साडे चर्च में मिसाल दी सी या अगवाई तुसां दी सी कि भी इत्थे मैं देखा है। वो कहते हैं कि मैंने अपने चर्च में ये सिखाया है कि बीबियां लिए कोई औखा काम नहीं बंदियां नूं किसी गल लई तैयार करना। कहते जे बाजार ले जा सकते हो ना तो चर्च भी लिया सकते हो। कहते मैंने अपनी कलीसिया पर यह लागू किया है। अगर वो नहीं भी बाजार जाना चाहता, औरत ले जाती है, पता नहीं की कर दी ले जाती है ना। तो चर्च भी हम ला सकते हैं अपने उन अफराद को, घराने के अफराद को जो खुदा अपने खुदा की इबादत नहीं करते। मैं आज यही एक ख्याल आपको देना चाहता हूं, जो तेहरी डोरी है वो जल्द नहीं टूटती। अगर खानदान का एक फर्द खुदा के पास आया और बाकी नहीं आए, मसाइल रहेंगे। अगर 2 आ गए हैं बाकी नहीं आए, मसाइल रहेंगे। खुदा खानदानों में इंटरेस्टेड है। मैंने पहले इस महीने के पहले इतवार आपको यही बताया था कि खुदा को खानदानों में दिलचस्पी है और इब्लीस ने भी सारा ध्यान खानदानों पर किया है। कहता खानदान इकट्ठा ना हो, इन्होंने अलग अलग ही रखो। कभी ऐसा नहीं हुआ कि खुदा बाग-ए-अदन में आया और आदम ने कहा खुदावंद आज मैं अकेला आपके साथ वाक करूंगा, आज हवा बहुत बिजी है। या कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि हवा ने कहा कि खुदा आप आए हैं, क्योंकि बाइबल में लिखा ना कि खुदा तो हर रोज ठंडे वक्तों में आता, उनके साथ गुफ्तगू करता, वाक करता बाग-ए-अदन के अंदर। तो हवा ने कहा आज बहुत ज्यादा काम था, जड़ी बूटियां ज्यादा थी, आज आदम को ज्यादा गोडी करनी है ना, बागबानी निगाहबानी उसका काम था। उसने कहा कभी ऐसा नहीं हुआ, बल्कि मियाँ बीवी आदम हवा दोनों खुदा की हुजूरी में होते थे। और अगर बच्चे भी हों साथ तो फिर तो ये डोरी और दोहरी के बजाय तेहरी हो जाती है। और ये बहुत जरूरी है कि हम खुदा की इबादत करें। अब एक और चीज जो प्रैक्टिकल है, मैं आपको चैलेंज देना चाहता हूं। मैंने पिछले दिनों पिछले हफ्ते में जब विजिट किया तो एक खानदान ने मुझे गवाही दी। उन्होंने कहा भाई साहब आपके पैगाम के बाद हमने अपने घर में रोजाना दुआ करना शुरू कर दिया। खानदानी ये एक फैमिली ने मुझे गवाही दी थी, मुझे खुशी हुई। चलें कुछ ना कुछ किसी एक फैमिली को
آپ اپنے خاندان کی جو سارے دن کی روٹین ہے آپ سب بخوبی واقف ہیں، اور آپ کو بہتر پتہ ہے کہ کون سا سوٹیبل ٹائم ہے، مناسب ٹائم ہے جس میں میری پوری فیملی جمع ہو سکتی ہے۔ آج سے یہ بھی نہیں کہ چلو آج اتوار سے آج سے کر لیے تھے آج چھٹی ہے، نہیں، آپ یہ چیلنج دیں کہ ہم اپنے گھر میں خاندانی عبادت کا سلسلہ شروع کریں گے، جس میں ہر ممکن کوشش کریں کہ آپ کے گھرانے کے تمام افراد موجود ہوں۔ اب 10 منٹ، اب 15 منٹ، اب 20 منٹ، اب آدھا گھنٹہ خاندانی عبادت لازمی کریں۔ ہر روز اپنے گھرانے سمیت آپ عبادت کریں۔ میں نے پچھلے دنوں میں بھی بتایا، ہم انسان ہیں اور ہم آپس میں اکثر کسی نہ کسی بات سے خفا ہو جاتے ہیں، ناراض ہو جاتے ہیں، بات چیت کرتے نہیں ہیں، غصے، ناراضگی۔ اگر آپ اپنا ٹائم فکس کر لیں گے نا کہ ہم نے چلے فرض کریں 7 بجے دعا کرنی ہے خاندان نے، تو 6:30 بجے تو احساس ہونا شروع ہو جائے گا شرمندگی کا، ہے نا۔ ہوں ہوئے 7 بجن والے نے تو گل بھی اسی ایک دوجے نال نہیں کرتے، کی کریے ہونا۔ پھر آہستہ آہستہ خدا آپ کو قائل کرے گا۔ جب آپ بیٹھیں گے ایک جگہ پہ، آپ کی ناراضگیاں آٹومیٹکلی ختم ہو جائیں گی، آپ کے اندر محبت اور پیار پروان چڑھے گا۔ اس لیے بہترین طریقہ یہی ہے کہ اپنی روٹین بنائیں، اپنا ایک ٹائم فکس کر لیں کہ یہ وقت ہے، ہم نے سارا خاندان کیا کریں گے، مل کر خداوند اپنے خدا کی عبادت کریں گے۔ خاندانی عبادت، گھر کی بات کر رہا ہوں، ابھی چرچ کی بات میں نہیں کر رہا، ابھی میں آپ کے گھر کی بات کر رہا ہوں کہ آپ نے اپنے گھر میں دعا کرنی ہے روز۔ پھر اس کے بعد ہر ممکن اس بات کو بھی یقینی بنائیں کہ ہمیں ہر اتوار خداوند اپنے خدا کی عبادت کے لیے سارا خاندان گرجا گھر میں جانا ہے اور خدا کی عبادت کرنی ہے۔ یہ بہت ضروری ہے۔ جب خاندان کے سارے افراد روحانی سرگرم ہوں گے، ایکٹیو ہوں گے، تو پھر اگر کہیں ایک کمزور بھی ہے، یہی سلیمان نے مثال دی نا کہ اگر ایک گر بھی جائے گا تو دوسرا اسے جو دو بھی ڈگے ہون، دو بھی خدا تو دور ہون، تو پھر اینی کو بھی گل فوراً پہاڑ بنے گی، تو ٹھیک ہے جی اسی نہیں کٹھے رہ سکتے۔ بہت اہم اور ضروری ہے ہم خاندانی عبادت اور کلیسیہ عبادت میں پورا خاندان آئیں، اور یوں خداوند اپنے خدا کی عبادت کر کے اس سے برکت کو حاصل کریں۔ بہت باتیں بھی کر لیں، میں اور بھی اس موضوع پر بہت ساری باتیں کر سکتا ہوں، گھنٹے کا بھی لیکچر دے سکنا، مسئلہ نہیں، لیکن اگر پریکٹیکل نہیں ہے، اگر ہم عمل نہیں کرتے تو بہت لمبے چوڑے لیکچرز کا بھی فائدہ نہیں ہے۔ اور میری خواہش یہ ہے، میری خدا سے دعا ہے اور آپ سب سے یہ ریکویسٹ ہے، التماس ہے کہ آج سے اپنے خاندان میں عبادت کا سلسلہ شروع کریں، خاندانی عبادت کا، اور پھر کوشش کریں کہ ہر اتوار ہم نے کلیسیہ عبادت میں گھرانے سمیت اچھی تیاری کے ساتھ شامل ہونا ہے۔ یوں خدا ہمیں اور ہمارے گھرانوں کو برکت دے گا۔ پھر اولاد نافرمان نہیں ہوگی۔ جب سارا گھرانہ خدا کے نزدیک ہوگا تو پھر سارے آپس میں بھی نزدیک ہوں گے، پھر آپس میں بھی دوریاں، فاصلے، جدائیاں، جھگڑے، نفرتیں، لڑائیاں یہ جاتی رہیں گی۔ پھر ممکن ہی نہیں کہ خاندان پر ابلیس حملہ کر سکے، کیونکہ ابلیس کو نظر آئے گا کہ اب یہ ایک دل ہو چکے ہیں، اب یہ ایک دل ہو کر خدا کے حضور جھکتے ہیں۔ پھر ابلیس آپ کی خاندانی زندگی کو ڈسٹرب نہیں کر سکے گا۔ لیکن اگر خدا سے دوریاں رہیں تو پھر آپس میں بھی دوریاں رہیں گی، ممکن ہے یہ دوریاں بڑھتی چلی جائیں۔ اور افسوس کہ بہت سارے گھرانوں کی اس وقت صورتحال ایسی ہی ہے۔ اس لیے آج سے یہ شروع کرنا ہے۔ آئیے ہم اپنے سروں کو جھکائیں، اپنی آنکھوں کو بند کریں، اپنے اپنے دل میں اس بات کے لیے سوچیں
اور خدا کے حضور میں ایک ٹائم فکس کریں. ابھی خدا کے حضور خداوند میں اپنے خاندان کو لے کر اس وقت تیرے حضور جھکوں گی. اور خداوند میں اپنے گھرانے کو تیرے گھر میں کلیسیائی عبادت کے لیے بھی اجتماعی طور پر میں اپنے خاندان کو لے کر. تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.